میرے محترم بھائیوں دوستوں اور بزرگوں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اپنی دین کی نسبت سے بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے دین کی باتیں سننے کی سمجھنے کی توفیق فرمائے یہ محض اللہ پاک کا فضل و کرم ہے اس کا احسان ہے کرم ہے کتنے ہی مسلمان اس وقت ایسے ہیں کہ جو باہر بازاروں کے اندر گلی کوچوں کے اندر گھروں کے اندر دفتروں کے اندر ویسے ہی اپنا وقت گزار رہے ہیں تو اللہ پاک نے کرم فرمایا کہ ہمیں اپنے دین کی اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سننے کی توفیق تھا اللہ پاک نے ہم پر پہلے بھی بہت سارے انعامات فضل و کرم کیے ہوئے ہیں ہمیں انسان بنایا اشرف المخلوقات بنایا مسلمان بنایا اتنا اچھا خوبصورت جسم عطا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا کتنے سارے احسانات اللہ پاک نے پہلے بھی کیے ہیں پچھلی نشست میں ہم نے آیت القرصی کی فضیلت سے متعلق چند باتیں سماعت فرمائیں آیت القرصی سے متعلق ہم نے چند باتوں میں سے دو اہم باتیں سیکھی تھی جس میں سے ایک فضیلت تو یہ تھی کہ جو کوئی بھی شخص ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت القرصی پڑھ لیتا ہے اور اگر اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو ڈائریک جنت, جنت میں جائے گا مثال کے طور پر کسی نے زہر کے بعد پڑھی اثر سے پہلے انتقال ہو گیا آیت القرصی کی برکت سے ڈائریک جنت, جنت میں جائے گا اسی طرح اثر کے بعد پڑھی مغرب سے پہلے ہو گیا جنت میں جائے گا مغرب کے پڑی عشاء سے پہلے ہو گیا ڈاریک جنت میں جائے گا عشاء کے بعد پڑی فجر سے پہلے انتقال ہو گیا ڈاریک جنت میں جائے گا اسی طرح فجر کے بعد بھی پڑھ لی زہر سے پہلے انتقال ہو گیا ڈاریک جنت میں جائے گا تو ایک فضیلت تو آیت القرصی کی ہم نے پچھلی نشیست میں یہ سنی دوسری فضیلت کیا سنی تھی ہم نے کہ جو کوئی بھی آیت القرصی جس جگہ پر پڑھ لیتا ہے ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہے اپنے اوپر دم کر لیتا ہے جگہ پر دم کر لیتا ہے تو وہاں پر موجود جو شیطان ہوتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے تو کوشش کرنی ہے کہ آیت القرسی کو اپنے اعمال میں شامل کریں ہر فرض نماز کے بعد لازمی ایک بار ادا کریں اور جہاں کہیں بھی جائیں ایک مرتبہ آیت القرسی پڑھ لیں آج, آج کے نشست میں انشاءاللہ ہم سیکھیں گے تیسرے کلمے کی فضیلت تیسرا کلمہ کس कि طریقے سے بنا تیسرا کلمہ کس طریقے سے آج جو ہمارے سامنے تیسرا کلمہ ہے اس کی ابتدا کیسے ہوئی اور اس کی فضیلت کیا ہے اس سے متعلق انشاءاللہ آج ہم باتیں کرتے ہیں تو یہ تیسرا کلمہ جو سب سے پہلے بنا ہے اس کی جو شان نزول ہے یا اس کی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ دنیا بنی جس وقت یہ دنیا بنی سب سے پہلے اللہ پاک نے جنات اور جنات سے پہلے فرشتوں کو بنایا فرشتے اللہ پاک کا ہر وقت ذکر کرتے رہتے ہیں آج بھی کر رہے ہیں قیامت تک کرتے رہیں گے کوئی فرشتہ رکو میں ہے کوئی سجدے میں ہے اور اسی طرح کوئی قیام میں ہے اسی طرح کوئی نہ کوئی اپنے عبادت میں لگا ہوا ہے اب بعض فرشتے ایسے ہیں کہ جو رکو کے اندر کہتے ہیں سبحان اللہ بعض فرشتے ایسے ہیں جو سجدے کے اندر کہتے ہیں سبحان اللہ بعض فرشتے ایسے ہیں جو قیام کے اندر کہتے ہیں سبحان اللہ تو سبحان اللہ ایک وظیفہ ہے کس کا وظیفہ ہے فرشتوں کا وظیفہ اس کے بعد اللہ پاک نے جنات کو بنایا جنات کو بنانے کے بعد اللہ پاک نے انسانوں کو بنایا اچھا جس وقت جنات کو بنایا جنات کو اللہ پاک نے اشرف المخلوقات نہیں جنات کو اپنا نائب خلیفہ نہیں کہا انسان کو جب بنایا انسان کو بنانے کے بعد اللہ پاک نے فرمایا یہ میرا خلیفہ ہے یہ میرا نائب ہے اور یہ اشرف المخلوقات ہے گویا کہ جنات سے بھی افضل ہے فرشتوں سے بھی افضل ہے ہر مخلوق سے افضل ہے اشرف المخلوقات مطلب تمام مخلوقات سے بہتر ہے تو اللہ پاک نے جس وقت انسانوں کو بنایا انسانوں میں سے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا حضرت آدم علیہ السلام کو جب دنیا میں بھیجا وہ کون سا دن تھا جب آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے جمعہ کا دن تھا سا جمعہ کا دن, دن. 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 دن تھا حضرت آدم علیہ السلام کو جس وقت جنت سے دنیا میں بھیجا وہ جمعہ کا دن تھا اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ سے نکالا وہ بھی جمعہ کا دن تھا اسی طرح جب موسا علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے نجات دی وہ بھی جمعہ کا دن تھا اسی طرح حضرت یونس علیہ السلام کو جب مچھلی کے پیٹ سے نکالا وہ بھی جمعہ کا دن تھا تو جمعہ کے دن کی بڑی فضیلتیں ہیں جمعہ کے دن کی بہت ساری فضیلتیں ہیں اور آنے والے وقت میں ان تیوزر جو قیامت آئے گی وہ بھی جمعہ کے دن ہیں اور اسی طرح کل جنت میں جو اللہ پاک اپنے دیدار کرائیں گے وہ بھی جمعہ کا دن تو یہ جمعے کے دن کی بہت ساری وزیرتیں ہیں تو اللہ پاک نے جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا وہ جمعے کا دن تھا اللہ پاک نے جب آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو رات تھی دن نہیں تھا سورج نہیں تھا آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تو دیکھا کہ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے نہ مومبتی ہے نہ کوئی لائٹ ہے کچھ بھی تو نہیں ہے آدم علیہ السلام پریشان ہو گئے اور دل ہی دل میں کہنے لگے یا اللہ میں کہاں پر آ گیا یا اللہ یہاں تو کچھ دکھ ہی نہیں, نہیں رہا اتنے میں اچانک صبح صادق کا وقت ہوا جیسے ہی صبح صادق کا وقت ہوا ہلکا ہلکا آسمان کے اوپر روشنی آنا شروع ہوئی حضرت آدم علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر دو رکعت نماز عادت. اور دیکھا جیسی سورج نکل گیا سورج نکلنے سے پہلے صبح صادق ہو گئی اور رات چلی گئی تو حضرت آدم علیہ السلام نے دو رکعت نماز ادا کی دو رکعت کیوں ادا کی پہلی رکعت اس لیے ادا کی کہ رات کے جانے کی خوشی میں جان می اور دوسری رکعت اس لیے ادا کی صبح کے آنے سبح کی خوشی تو اس طرح فجر کی نماز بنی تو حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے ایک مرتبہ جا رہے تھے اچانک چھینک آئی اچانک چھینک آئی تو بے ساختہ حضرت آدم علیہ السلام کی زبان سے نکلا الحمدللہ کیا نکلا الحمدللہ جیسے ہی چھینک آتی ہمیں کیا حکم ہے کیا کہتے ہیں الحمدللہ چھیک آنے کے فوراں بات کیا کہتے ہیں الحمدللہ جیسے ہی حضرت آدم علیہ السلام کو چھیک آئی ان کی زبان سے بے ساختہ نکلا الحمدللہ الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہے تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہے جب فرشتے آسمان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں مبتلا تھے حمد و سنہ کر رہے تھے کوئی سجدے کے اندر سبحان اللہ کہہ رہا تھا کوئی رکوع کے اندر سبحان اللہ کہہ رہا تھا کوئی قیام کے اندر سبحان اللہ کہہ رہا, رہا, رہا تھا ان کو یہ تو پتا تھا کہ آدم جو ہے اشرف المخلوقات ہے اسی آدم کو اللہ پاک نے سجدہ کروایا ہے یہ کوئی بڑی ہستی ہے یہی آدم کوئی بڑی ہستی ہے جنات کو نہیں کہا دیگر مخلوقات کو نہیں کہا آدم کو سجدہ کروایا گویا کہ یہ اللہ کا نائب ہے اب جب اس کو چھینک آئی اور اس نے کہا الحمدللہ تو فرشتوں نے کیا کہا فرشتوں نے آدم علیہ السلام کی زبان مبارک سے جب الحمدللہ سنا تو انہوں نے اس الحمدللہ کے لفظ کو اٹھا کر اپنے ذکر میں شامل کر لیا اس کے بعد وہ جب بھی اللہ کا ذکر کرتے تو دو لفظیں کرتے کیا کہتے سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ کوئی رکو کر رہا ہے سبحان اللہ الحمدللہ سجدہ کر رہا ہے سبحان اللہ الحمدللہ قیام کر رہا ہے سبحان اللہ الحمدللہ, سبحان اللہ، الحمدللہ، اس کے بعد حضرت نو علیہ السلام کا زمانہ آ گیا حضرت نوح علیہ السلام یہ بھی اللہ کے خلیفہ ہیں یہ بھی اللہ کے رسول ہیں یہ بھی اللہ کے نبی ہیں نو علیہ السلام نے ساڑھے نو سو سال انسانوں کو اللہ کی طرف بلایا ایک ہی بات کہتے رات دن کہتے لوگوں لا الہ الا اللہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے لا الہ الا اللہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے جب فرشتوں نے دیکھا کہ حضرت نو علیہ السلام ہر وقت لوگوں کو کہتے رہتے ہیں لا الہ الا اللہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ پڑھ لو لا الہ, الا اللہ, پڑھ لو, لا الہ الا اللہ پڑھ لو تو فرشتوں نے یہ سوچا کہ یہ بھی کوئی بڑا کلمہ ہے انہوں نے لا الہ الا اللہ کو بھی اٹھا لیا اپنے ذکر میں شامل کرنے. اب اس کے بعد وہ فرشتے جب بھی اللہ کو یاد کرتے کیا کہتے سبحان اللہ الحمدللہ, لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ آیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جب زمانہ آیا اللہ پاک نے بطور آزمائش کے لیے کہا کہ ہم چاہتے ہیں آپ کا بیٹا اسماعیل اس کو آپ اللہ کے راستے میں زبا کرو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قبول کیا اور فرمایا آپ کے لیے سب کچھ قربان ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک چٹان پہ لٹایا اور چھری کو تیز کیا اور ان کی گردن نیچے کی طرف کی اور اوپر جب چھری چلا رہے ہیں تو چھری چلی نہیں رہی چھری چلی نہیں رہی چھری میں اتنی تیز دھار ہے کہ انہوں نے جب زور سے مارا تو ایک چٹان کا مضبوط پتھر رکھا ہوا تھا وہ بھی دو ٹکڑا ہو گیا تھا لیکن اسماعیل علیہ السلام پہ نہیں چلی تو جب اسماعیل علیہ السلام پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری چلا رہے تھے تو ان کی زبان مبارک پر آ رہا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے میرا بیٹا چھوٹا ہے اللہ سب سے بڑا ہے اللہ اکبر اللہ کا حکم سب سے بڑا ہے تمام حکم تمام دنیا کی کائنات چھوٹی ہے اللہ سب سے بڑا ہے وہ بار بار کہہ رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر فرشتوں نے دیکھا کیا عجیب منظر ہے اپنے بیٹے کو زبر کر رہے ہیں اور زبان مبارک سے کہہ رہے ہیں اللہ اکبر فرشتوں نے اس کلمے کو بھی اٹھا لیا اب اس کے بعد وہ جب بھی اللہ کو یاد کرتے کتنے کلموں سے کرتے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر کوئی رکو میں ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اسی طرح سجدے والے بھی یہی کہہ رہے ہیں قیام والے بھی یہی کہہ رہے ہیں اللہ کو ان کلمات سے یاد کر رہے ہیں اس کے بعد آخر میں آپ کے اور میرے حبیب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آگئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے بے شمار نعمتیں دی بے شمار بے شمار ان کے اوپر فضل و کرم کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکرانے کے طور پر ہر وقت یہ کہتے تھے کہ نیکی کرنے کی طاقت وہ بھی اللہ کے حکم سے ہوتی ہے برائی سے بچنے کی طاقت وہ بھی اللہ کے حکم سے ہوتی ہے عربی میں کیا ہے لاہ بل العظیم ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے رہتے جب بھی اپنے اوپر غور و فکر کرتے نعمتوں کو یاد کرتے فوراں کیا کہتے لا حول ولا قوت الا باللہ علی العظیم جب فرشتوں نے دیکھا کہ نبیوں کے سردار امام الانبیاء سید الانبیاء اور رحمت للعالمین اپنی زمان مبارک سے ہر وقت یہ کہتے رہتے ہیں انہوں نے اس کلمے کو بھی اٹھا لیا اپنے ذکر میں شامل کر دیا اب اس کے بعد جب بھی وہ تیسرا کلمہ آتا کیا کہتے فرشتے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العزیز آج بھی فرشتے آسمانوں کے اوپر یہی تیسرا کلمہ پڑھتے ہیں آج بھی وہ فرشتے اسی تیسرے کلمے سے اللہ کو یاد کرتے ہیں قیامت تک اسی کلمے سے یاد کرتے رہیں گے تو یہ تیسرا کلمہ اس طریقے سے بنا یہ تیسرا کلمہ اس طریقے سے بنا اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت کے لیے بتایا کہ جو شخص اس کو سو مرتبہ صبح پڑھے گا سو مرتبہ شام پڑھے گا اس کے بعد اللہ پاک سے دعا کرے گا تو اللہ پاک لازمی اس کی دعا قبول کرے گا کیوں دعا قبول کریں گے اللہ پاک فرشتوں کا جو ذکر ہے سبحان اللہ وہ بھی اس میں شامل ہے حضرت آدم علیہ السلام کا جو ذکر ہے الحمدللہ وہ بھی اس میں شامل ہے حضرت نوح علیہ السلام کا جو ذکر ہے لا الہ الا اللہ وہ بھی اس میں شامل ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو ذکر ہے اللہ اکبر وہ بھی اس میں شامل ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک لا حول ولا قوت الا باللہ علی جل وہ بھی اس میں شامل ہے تو گوئے کہ تمام نبیوں کا ذکر اس میں شامل ہے اللہ پاک ان نبیوں کے ذکر کی وجہ سے ان کے الفاظوں کی وجہ سے لازمی پڑھنے والے کی دعا قبول کریں. تو جو کوئی بھی چاہتا ہے کہ میری پریشانیاں دور ہو میرے مسئلے حل ہوں اس کو چاہیے کہ یہ کلمہ کا ورد رکھے یہی وظیفہ ہے تیسرا کلمہ ایک وظیفہ ہے فرشتوں کا وظیفہ تیسرا کلمہ حضرت آدم علیہ السلام کا وظیفہ تیسرا کلمہ حضرت نو علیہ السلام کا وظیفہ تیسرا کلمہ ابراہیم علیہ السلام کا وظیفہ تیسرا کلمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وظیفہ تیسرا کلمہ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ صبح اور شام کم از کم سو مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا چاہیے تو پتہ چلا کس طریقے سے بنا آپ نے اگلے جمعہ بتانا ہے کس طریقے سے جمع ہوا اور اس اس کی فضیلت کیا ہے کہ جو کوئی بھی اس کو سو مرتبہ پڑھے گا سو مرتبہ پڑھنے کے بعد جو کوئی بھی دعا مانگے گا اللہ پاک اس کی دعا لازمی قبول کرے اسی طرح استغفار کی فضیلت اسی طرح استغفار کی فضیلت استغفار ایک عبادت ہے استغفار کیا ہے ایک عبادت ہے جس طرح نماز ایک عبادت ہے روزہ بھی عبادت ہے اور اسی طرح حج کرنا بھی عبادت ہے عمرہ کرنا بھی عبادت ہے تو گویا کہ یہ استغفار بھی ایک عبادت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں صبح اور شام کم از کم سو مرتبہ استغفار کرتا ہوں کسی نے پوچھا اے اللہ کے رسول آپ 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 تو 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 بخشے گناہوں گناہوں سے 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 پاک پاک ہیں آپ تو پاک ہیں آپ سے تو کوئی گناہ ہو ہی نہیں سکتا تصور بھی نہیں ہو سکتا اس کے بعد بھی آپ استغفار کرتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار ایک عبادت ہے میں اس عبادت کے ذریعے اس کے اللہ پاک کے مزید قریب ہو جاتا ہوں جس طرح انسان نماز کے ذریعے سے اللہ کے قریب ہوتا ہے قرآن کے ذریعے سے اللہ کے قریب ہوتا ہے نماز کے ذریعے سے قرآن کے ذریعے سے حج کے ذریعے سے عمرے کے ذریعے سے روزے کے ذریعے سے انسان کیا ہوتا ہے اللہ کے قریب ہوتا ہے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے تو استغفار کرنے سے بھی اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں استغفار اس لیے بھی کرتا ہوں کہ یہ ایک عبادت ہے اس کے ذریعے سے میں اللہ کا مزید محبوب بن جاتا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو استغفار سو مرتبہ صبح اور شام کرتا ہوں تم تو مجھ سے بھی زیادہ کیا کرو کیونکہ انسان گناہوں کا پتلا ہے انسان سے گناہ ہو جاتے ہیں تو گناہ ہو جانا کوئی عیب نہیں ہے گناہ انسانوں سے ہی ہوتے ہیں لیکن گناہوں پر ثابت قدم رہنے یہ عیب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتائم من الزمبی کمن لازم پل اتا من مینا کمن لازم پل کے گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے کبھی اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں تو گناہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے گناہ ہو جاتے ہیں بڑے بڑوں سے ہو جاتے ہیں کوئی گناہ اسے پاک نہیں ہے سوائے نبیوں کے نبی نبی جو ہوتے تھے وہ معصوم ہوتے تھے ان سے گناہ نہیں ہوتا تھا نبیوں کے علاوہ جتنے بھی انسان ہے وہ سارے گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں گناہ ہو جاتا ہے تو گناہ ہو جانا بری بات نہیں ہے لیکن گناہ پر قائم رہنا یہ بری بات ہے تو جب گناہ ہو جائے فوراً اس سے کیا کرے توبہ کریں کرے جیسے ہی گناہ ہو جائے فوراً توبہ کریں یہاں تک کہ آپ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ کوئی نیک کام کرو اس کے بعد بھی استغفار کرو مثال کے طور پر نماز پڑھی نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار کیا پڑی. کسی نے پوچھا اے اللہ کے رسول نماز تو ایک عبادت ہے نماز تو نیک کام ہے اچھا کام ہے اس کے بعد استغفار کرنے کی وجہ کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کہ استغفار اس لیے نیک کام کے بات کرو ہو سکتا ہے اس نیک کام میں کوئی کمی کوتائی رہ گئی ہو اللہ پاک اس استغفار کی برکت سے اس کمیوں کو دور کر دے تو ہم نماز پڑھتے ہیں ہم تو اس طریقے سے پڑھ ہی نہیں سکتے نماز کوئی بھی نہیں پڑھ سکتا جس طریقے سے اللہ پاک چاہتے ہیں کوئی پڑھ, کوئی, پڑھ کوئی پڑھ سکتا ہے کوئی بھی نہیں پڑھ سکتا تو گو یا کہ نماز پڑھنے کے بعد اگر کوئی اسپرف پار کر لے تو وہ نماز قبول ہو جاتی ہے تو آج آپ نے کیا سیکھا تیسرے کلمے کی فضیلت اور استغفار کی فضیلت یہ آپ نے اس پر آج ہی سے عمل کرنا ہے ابھی سے عمل کرنا ہے آج سے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے تیسرا کلمہ بھی پڑھنا ہے رات کو سونے سے پہلے کم از کم سو مرتبہ پڑھنا ہے اسی طرح سو کر اٹھنے کے بعد کم از کم سو مرتبہ پڑھنا ہے اسی طرح رات کو سونے سے پہلے استغفار سو مرتبہ کرنا ہے اور صبح اٹھنے کے بعد سو مرتبہ کرنا ہے اور ساتھ میں درو شریف درو شریف کو نہیں چھوڑنا کچھ بھی ہو جائے درو شریف نہیں چھوڑنا کچھ بھی ہو جائے درو شریف نہیں چھوڑنا اپنی عادت بنا لیں کہ کچھ بھی ہو جائے میں نے درو شریف لازمی پڑھنا تو یہ سب کوشش کریں گے نا انشاءاللہ تین عامال درو شریف استغفار تیسرا کلمہ اور پچھلی نشست میں بتایا آیت القرصی یہ یاد رکھیں گے نا اور باوضو رہنے کی کوشش کریں گے باوضو رہنے کی کوشش کرنی ہے جو شخص باوضو رہتا ہے اس پر یہ جنات حملہ نہیں کر سکتے جو شخص باوضو رہتا ہے اس پر کیا حملہ نہیں کر سکتے یہ جو جنات ہیں یہ شاعین ہوتے ہیں نا جنات کے اندر سرکش جنات بھی ہوتے ہیں تو پریشان کرتے ہیں جو کوئی بھی جب تک باوضو ہوگا اس پر کوئی جن حملہ نہیں کر سکتا یہ جتنے بھی جنات انسانوں کو تنگ کرتے ہیں اس کی مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ بندہ اس وقت ناپاک تو ناپاکی کی حالت میں جنات تنگ کرتے ہیں پریشان کرتے ہیں آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ کوشش کرو ہمیشہ پاک صاف رہا کرو ہمیشہ باوضو رہا کرو اسی وجہ سے فرمایا کہ صفائی نصف ایمان ہے صفائی نصف ایمان ہے صفائی سے مراد باوضو رہنا بھی, بھی, بھی تو باوضو رہیں گے نا انشاءاللہ جب تک آپ باوضو رہیں گے صاف سترے کپڑے پینے گا آپ کا آٹومیٹکلی دل کرے گا عبادت کرنے ہے آپ کا خود بخود دل کرے گا جب آپ پاک صاف ہوں گے باوضو ہوں گے خود بخود دل کرے گا نماز پڑھو خود بخود دل کرے گا ذکر کروں خود بخود دل کرے گا تلاوت کروں اسی طرح جب آپ ناپاک ہوں گے آپ کا دل نماز پڑھنے کا نہیں کرے گا آپ کا دل قرآن پڑھنے کا نہیں کرے گا آپ دل گنا کرنے کا آپ کا دل کیا کرے گا گنا کرنے کا کرے گا یہ ایک عجیب سی اس کے اندر ہے تو باوضو رہنا ہے اور اسی طرح صبح اور شام کم از کم سو مرتبہ استغفار کرنا ہے صبح اور شام کم از کم سو مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے صبح اور شام کم از کم سو مرتبہ دروز شریف پڑھنا ہے اور ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ الکرسی تلسی ہے